बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 सितंबर है और इतवार का दिन है। मसला ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के लिए फ़ैसला करने का वक्त आन पहुंचा है। अब ज़्यादा वक्त किसी के पास नहीं है, पाकिस्तान के किसी इदारे के पास ज़्यादा वक्त नहीं है। इतनी तेज़ी से डेवलपमेंट्स हो रही हैं, गो कि मैं उन डेवलपमेंट्स पे उस तरह से रेगुलर उस तरह से बात नहीं कर पा रहा, क्योंकि आपको पता है कि फ्लड रिलीफ कैंप का सिलसिला भी साथ चल रहा है। इमरान रियाज खान साहब जो है वो यहाँ पर रावलपिंडी इस्लामाबाद में मौजूद हैं और आगे हमने पेशावर भी जाना है, क्योंकि ये काम भी मैं समझता हूँ ये बहुत ज़रूरी है, फ्लड रिलीफ वाला भी। और लेकिन ज़ाहिर है पॉलिटिकल चीज़ों पे बात करनी होती है, इन्फॉर्मेशन और सारी चीज़ों पर बात करनी होती है। खैर, ये दोनों चीज़ें जिस तरह चल सकती हैं चलाते हैं। बात यह है कि अभी कुछ देर पहले जो एक वीडियो आई है मरियम औरंगज़ेब साहिबा वाली, देखें पहले तो मैं उस पर आपको अपना व्यू दे दूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये वाक़या क्यों पेश आया। मेरा ख्याल ये है कि बहरहाल ये मुनासिब नहीं है। मैं बिल्कुल इसको जस्टिफाई नहीं करूँगा कि इस तरह से उनको घेर कर और इस तरह से नारेबाजी की जाए और इस तरह से जो है वो उनको उनके साथ जो हुआ तज़हीक आमेज़, मैं इसको सपोर्ट नहीं करता। लेकिन ये हुआ क्यों, इस पर बात करते हैं। और इस्टेब्लिशमेंट के लिए क्यों फैसला का वक्त आन पहुंचा है। ये हुआ इसलिए है कि पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी जमात को मुसल्लत कर दिया गया है जो अवाम की ताकत से नहीं आई, और फिर इन्होंने आके जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ किया है वो बहुत अफसोसनाक है। इन्होंने आके ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का वोट का हक ख़त्म कर दिया। इन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के खिलाफ बात की। इन्होंने कहा ओवरसीज़ पाकिस्तानी जाहिल हैं। इन्होंने कहा ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को पता नहीं है। ये बार बार मुस्लिम लीग नून, इनकी जमात, ये बार बार हमले करते रहे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों पर। इनको पता नहीं है, ये तो जाहिल हैं, ये तो अनपढ़ हैं, ये पाकिस्तान के हालात फेस नहीं कर रहे। इन्हें इमरान खान ने पागल बनाए हुए। बात यह है कि जिनके रेमिटेंसेज पे, जिनके भेजे हुए पैसे पे मुल्क चल रहा है, आपको IMF ने $6 अरब 3 साल में दिए हैं और नाक से लकीरें निकलवाई हैं, तबाह और बर्बाद करके रख दिया पाकिस्तान को IMF ने। लेकिन ये ओवरसीज पाकिस्तानी 30-35 अरब डॉलर सालाना भेजते हैं और उनकी आप ये इज्जत कर रहे हैं कि आप कहते हैं कि ये अनपढ़ हैं, आप कहते हैं कि ये जाहिल हैं, आप कहते हैं कि इनको पाकिस्तान का पता नहीं है। बात यह है कि जब आप ये बात करेंगे तो रिएक्शन यही आएगा, नहीं आना चाहिए। मैं दोबारा कहूंगा, अगर ओवरसीज पाकिस्तानी सुन रहे हैं, अच्छे तरीके से आप खड़े होकर एहतजाज रिकॉर्ड करवाइए, अच्छे तरीके से आप बात कीजिए और बड़े हम्बल लहजे में बड़े अच्छे तरीके से कहें उन्हें कि आप गलत कर रहे हैं, आपने ये ज्यादती किया है। लेकिन इस तरह से घेर के और कुछ सख्त जो है वो गालियां, ये बहरहाल जस्टिफाइड नहीं है। और ये मेरी भी बात हो रही थी फरीद कुरैशी साहब से, जो वो बता रहे थे उस कैफ़े का सारा कि कहाँ पे है, और वहाँ पे मरियम औरंगज़ेब साहबा को घेर लिया गया। लेकिन मसला क्या है, इस्टेब्लिशमेंट के लिए लम्हा फ़िक्रिया भी है, सोचने का वक्त भी है, फैसले का वक्त भी है कि एक ऐसे ख़ानदान को पाकिस्तान पर मुसल्लत कर दिया गया, एक ऐसी जमात को पाकिस्तान पर मुसल्लत कर दिया गया जो ना तो पाकिस्तान में निकल सकते हैं, ना ही अपने हलकों में जा सकते हैं। मुझे एक बात बताएं, 72 जो इस वक्त अरकान हैं, जो जिनको काबीना का हिस्सा बना दिया गया है, कोई वफाकी वजीर है, कोई वजीर ममलिकत है, कोई मुशीर है, कोई मामले खुसूसी है। मुझे एक बात बताएं कि इन 72 में से कितनों की आपने वीडियोस देखी हैं कि वो अपने इलाकों में गए हों और उनका इस्तकबाल हुआ हो। मुझे याद है बखर में जब हम रहते थे, तो जब भी कोई ओहदा मिलता था सईद अकबर नवानी साहब को, नवानी फैमिली में से प्रोमिनेंट फैमिली है, ज़ाहिर है वहाँ बहुत अरसा इक़्तिदार में रहे और बड़े अहम ओहदों पर, तो जब भी सईद अकबर नवानी साहब को कोई वजारत मिलती थी, कोई वो पार्लिमानी सेक्रेटरी बनते थे कोई इस तरह का, तो मुझे याद है कि बखर की हदूद जहाँ से शुरू होती है मनकेरा से आगे जाके और काफ़ी आगे जाके, यानी जंग ख़त्म होता है और बखर शुरू होता है, वहाँ पर बखर में तारीखी उनका इस्तकबाल होता था कि हमारे इलाके के MP जो हैं उनको ये वजारत मिली और बड़ा पुरतफाक इस्तकबाल होता था। और कई घंटे लग जाते थे उनको वहाँ से बखर की हदूद में दाखिल होकर और नवानी हाउस पहुँचने तक, और बड़ा जश्न होता था। उनके वोटर्स सपोर्टर्स और बखर के लोग बड़े खुश होते थे कि जनाब हमारे इलाके के जो MP हैं उनको वजारत मिली है और बखर को अब इसका फ़ायदा होगा। लेकिन आप मुझे बताएं कि जितने 72 के 72 अरकान जो जिनको वजारतें मिली, कितने हैं जो अपने इलाकों में गए और उनका इस्तकबाल हुआ है? अवाम में कितने निकल पा रहे हैं? मसला ये है कि इस वक्त हुकूमत में शामिल जो लोग हैं, आप इनको तो छोड़िए, मैं 10वीं वीडियो में ये बात कह रहा हूँ, इनका कोई हमशक्ल अवाम में नहीं निकल सकता। इनका कोई हमशक्ल अवाम में नहीं निकल सकता, क्योंकि उसकी ठुकाई हो जाएगी। बाद में पता चलेगा कि ये तो उसका हमशक्ल था, ये वो बंदा नहीं था। ये पाकिस्तान में नहीं निकल सकते, ये अपने हल्के में नहीं निकल सकते, ये इस्लामाबाद में खाना नहीं खा सकते, ये लाहौर की मार्केट में नहीं जा सकते, ये लाहौर के अपने हल्कों में नहीं जा सकते, ये बाकी छोड़िए, ये मदीना शरीफ में नहीं जा सकते, ये मस्जिद नबवी में नहीं जा सकते, मस्जिद नबवी में नहीं जा सकते। इससे बड़ा क्या सितम ज़रीफ़ी हो सकती है और क्या मुश्किल हो सकती है एक हुक्मरान ख़ानदान और हुक्मरान जमात के लिए। ये अभी सिंध में आपने देखा सैलाब इलाकों में कैसे लोगों का घिराव हुआ, लोगों ने एक असिस्टेंट कमिश्नर को लोग जिंदा जलाने लगे थे पाकिस्तान फौज के जवान ना पहुंचते तो।
پھر یہ یو ایس میں پرائم منسٹر گئے ہمارے شہباز شریف صاحب، یہ جیسے تیسے ہیں پرائم منسٹر ہیں پاکستان کے، لیکن ظاہر ہے وہاں لوگوں نے احتجاج کیا کہ یہ عوام کا منتخب وزیر اعظم نہیں ہے. لوگوں نے احتجاج کیا کہ اس نے اوورسیز پاکستانی کو ووٹ کا حق ختم کر دیا. لوگوں نے احتجاج کیا امریکہ کے سامنے، دنیا کے سامنے، کہ امریکہ کی حرکتیں دیکھو، اپنے ملک میں کوئی اشارہ توڑے تو برداشت نہیں کرتے، اپنے ملک میں کوئی ماسک کے بغیر نکل آئے تو اس کو عہدے سے ہٹا دیتے ہیں، اپنے ملک میں کوئی چھوٹی سی چیز ہو جائے تو اس کو وزارت عظمیٰ سے ہٹا دیتے ہیں، صدارت سے ہٹا دیتے ہیں. اس کو ان ملکوں کی بات کر رہا ہوں جہاں پہ وزراء اعظم ہیں، جہاں پہ صدور ہیں، وہ اپنے ملکوں میں یہ چیزیں برداشت نہیں کرتے. اور ہمارے ملک میں ایک ایسے شخص کو وزیر اعظم بنوا دیا ہے جس کو بس 16 ارب کی منی لانڈرنگ کا کیس ہے، اس دن اس کو فرد جرم عائد ہونی تھی. تو یہ غصہ ہے لوگوں کے اندر، پورے پاکستان کے لوگ، اوورسیز پاکستانیوں کے اندر غصہ ہے. اور پھر جو یہ حکومت کر رہی ہے پاکستان کے اندر، 25 مئی کو انہوں نے جو کیا ہے، جو انہوں نے عمران ریاض خان کے ساتھ کیا ہے، جو ارشد شریف صاحب کے ساتھ کیا ہے، جو صابر شاکر کے ساتھ کیا ہے، جو دیگر صاحب، جو سمیع ابراہیم صاحب کے ساتھ کیا ہے، جو عارف حمید بھٹی صاحب کے ساتھ کیا ہے، جو انہوں نے میڈیا کے ساتھ کیا ہے، جو انہوں نے بول کے ساتھ کیا ہے، جو انہوں نے ایئر وائی کے ساتھ کیا ہے، جو انہوں نے عوام کے ساتھ کیا ہے، جتنے انہوں نے مہنگائی بڑھا دی ہے، جو انہوں نے ظلم ستم جبر کیا ہے، جو انسانی حقوق کی پامالی کی ہے، لوگوں میں غصہ ہے اور لوگوں کا غصہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور یہ اسی غصے کا شاخسانہ ہے، یہ اسی غصے کا نتیجہ ہے جو آپ نے دیکھا ہے وہاں پہ. میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، میں اس کو سپورٹ نہیں کرتا، یہ جسٹیفائیڈ نہیں ہے جو بھی ہو، لیکن میاں نواز شریف کو 4 سال ہو گئے ہیں لندن میں، اپنے گھر سے دفتر 2 منٹ کے فاصلے پہ گاڑی میں بیٹھ کے جاتے ہیں، اور ان کے گھر کے دن کوئی ہفتہ ایسا نہیں گزرا کہ وہاں پہ احتجاج نہ ہو. میاں نواز شریف ایک دن پورے 4 سال میں 4 بار نظر آئے ہیں باہر نکل کے، اور چاروں بار چور چور ڈاکو ڈاکو کے نعرے لگاتے ہوئے لوگوں نے گھیر لیا ہے. یہ عوام میں نہیں نکل سکتے، نہ یہ پاکستان میں نکل سکتے ہیں، نہ یہ اسلام آباد میں نکل سکتے ہیں، نہ یہ امریکہ میں نکل سکتے ہیں، نہ یہ یو کے میں نکل سکتے ہیں، نہ یہ مسجد نبوی جا سکتے ہیں. یہ حالات ہو گئے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ایک ایسی جماعت، اور پھر ابھی یہ آڈیو لیکس، اس کے اوپر میں نے پوری ایک سیریز کرنی ہے، کیا کیا چیزیں اس میں اور کتنی خوفناک، اور وہ سارے معاملات آپ دیکھ ہی چکے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے فیصلے کا وقت آن پہنچا ہے، زیادہ وقت ان کے پاس بھی نہیں ہے. اب حالات سب کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ آیا ابھی بھی وہ اس جماعت کو سپورٹ کریں گے جو کشمیریوں کے خون کی توہین کرتے ہوئے، ان کے شہداء کے خون کی توہین کرتے ہوئے، اپنے پاور پلانٹ کے لیے وہ بھارت کے ساتھ بیک ڈور رابطے بڑھائے ہوئے ہیں، جنہوں نے عوام کے لیے جینا دوبار کر دیا ہے، جنہوں نے جو بجلی کے بل بھیجے ہیں، عوام خودکشیوں پر مجبور ہے، لوگوں کی 2 ٹائم کی روٹی پوری نہیں ہو رہی، لوگوں کے لیے سانس لینا محال ہو گیا. مطلب کیا کچھ پچھلے 5 ماہ اور 12 14 15 دن میں نہیں کیا گیا؟ کون سی ایسی انسانی حقوق کی پامالی ہے جو نہیں کی گئی؟ لیکن اس کے باوجود کیا ہے، لوگوں نے تسلیم کر لی اس حکومت کو. کیا آپ لوگوں کو کھڑا کریں لائن میں اور انہیں کہیں کہ یا شہباز شریف کو وزیر اعظم مان لو یا تمہیں گولیاں مار دیں گے، وہ کہیں گے گولیاں مار دو، اس کو وزیر اعظم نہیں مانتے. اس حد تک لوگوں کی نفرت پہنچ چکی ہے. پوچھیں اس غریب سے جا کے، اس مزدور سے جا کے پوچھیں جو 10,000 12,000 کماتا ہے اور اس کا 30,000 روپے بل آیا ہے، جائیں نہ پوچھیں. شاید ان لوگوں کو فرق نہ پڑتا ہو جن کی بجلی فری ہے، جن کی مرات ہیں، جن کے بل جو ہے وہ عوام کے ٹیکس سے پیسوں سے پہ ہوتا ہے، ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن عوام سے جا کے پوچھیں نا، غریبوں سے جا کے پوچھیں کیا کر دیا ہے. بڑا کہا گیا تھا ہمیں جی شہباز شریف بڑے زبردست ایڈمنسٹریٹر ہیں، بڑے زبردست شخصیت ہیں، اور یہ آئیں گے تو پاکستان میں دودھ اور شہد کی نہریں بہا دیں گے. لیکن نہیں ہے، حالات بہت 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 خراب ہیں پورے پاکستان میں، جہاں کی بات کریں. مطلب میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ نکلیں عوام سے، آپ بات کریں، آپ عوام سے بات کریں. جن علاقوں کو آپ بیکورڈ سمجھتے ہیں، جن لوگوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ان پڑھ جاہل ہیں، ان کے پاس جا کے مائک لیں. آپ نہیں ان کی ویڈیو چلا سکتے، آپ ان کے نہیں، جس طرح کی وہ گندی گالیاں دے رہے ہیں کہ کیا کر دیا اس ملک کے ساتھ. اس ملک کے ساتھ مزید کھلواڑ نہیں چل سکتا، یہ چیزیں مزید نہیں چل سکتی کہ ایک ایسی جماعت کو مسلط کر دیا گیا ہے جو عوام کی مرضی سے نہیں آئے، جن کو زبردستی لایا گیا ہے، جن کو مسلط کیا گیا ہے. اور اس لیے اسٹیبلشمنٹ کو فیصلہ کرنا ہوگا. اسٹیبلشمنٹ کو کیا فیصلہ کرنا ہوگا؟ سپورٹ کرنا چھوڑ دیں اس حکومت کو، بس انڈیو سپورٹ چھوڑ دیں. آئین اور قانون کے مطابق جو فوج کا رول ہے وہ ادا کریں. اگر اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں ہم نیوٹرل ہیں، نیوٹرل ہو جائیں. یہ 6 گھنٹے نہیں حکومت رہے گی، 6 گھنٹے میں یہ گر جائے گی. اور لوگوں کا، میں ابھی بھی آپ کو میں مسلسل یہ بات بتا رہا ہوں کہ ہم فلڈ ریلیف کیمپ میں ابھی بھی ہم یہ پہنچ گئے ہیں. سید زین العابدین شاہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں، یہ مظفر گڑھ سے آئے ہوئے تھے، تو ہم نے کہا چلیں ادھر جاتے ہیں فلڈ ریلیف کیمپ میں. اس وقت ہم پہنچ گئے ہیں یہاں پہ اسکیم 3 میں. جنید صاحب ساتھ ہیں، فیضان صاحب ساتھ ہیں. فیضان بھائی نے ویسے بہت ڈیوٹی دی ہے جو اسلام آباد والا کیمپ ہے وہاں پر. تو یہاں پر ہم کیمپ میں کھڑے ہیں. جو لوگ آتے ہیں، جو وہ گفتگو کرتے ہیں، جس طرح خواتین بزرگ آ کے اور روتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، وہ جذبات آپ کو الفاظ میں بیان نہیں کیے جا سکتے. اس لیے یہ مریم اورنگزیب ہے، جو بھی نکلے گا عوام میں اس کے ساتھ یہی ہوگا. کیونکہ ظاہر ہے لوگوں کی فرسٹریشن بڑھ گئی ہے، لوگوں کا غصہ بڑھ گیا ہے، لوگوں کی نفرت بڑھ گئی ہے، اور لوگوں کو یہ نہیں نظر آ رہا کہ اس ملک میں الیکشن ہوگا تو ہم ووٹ کی پرچی سے اپنا بدلہ لیں گے.
ان کو لگتا ہے کہ ان کو مسلط رکھا جائے گا، ان کو لگتا ہے کہ جب تک عوام اس سطح تک نہیں جائے گی ان کو نہیں ہٹایا جا سکتا، نہیں نکالا جا سکتا. تو اس لیے میرے خیال اسٹیبلشمنٹ کے پاس بھی زیادہ وقت نہیں ہے، فیصلے کا وقت آن پہنچا ہے. ان کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ کیا وہ ایسے خاندان کو، ایسی جماعت کو سپورٹ کرتے رہیں گے جو عوام کی مرضی سے نہیں آئے، جنہوں نے عوام کے لیے جینا دو بھر کر دیا ہے، جنہوں نے جو بجلی کے بل، جو اکانومی کی تباہی بربادی سارا کچھ کیا ہے. تو اس لیے اسٹیبلشمنٹ کو فیصلہ کرنا ہوگا، اور فیصلہ یہی ہونا چاہیے کہ وہ ان کی سپورٹ وڈرا کر لیں انڈیو، جو جس کی آئین اور قانون اجازت نہیں دیتا، وہ سپورٹ وڈرا کر لیں اور پھر دیکھیں ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے. الیکشن میں جائیں گے، الیکشن میں جائیں، عوام ووٹ دیتی ہے، لے کے آ جائیں، ورنہ وہیں جائیں جہاں سے یہ آئے تھے، جہاں ان کا کاروبار ہے، اثاثیں، جائیدادیں اور یہ سارے معاملات ہوں. اس طرح سے ملک نہیں چل سکتا. حالات جو ہے وہ دن بہ دن بگڑتے چلے جا رہے ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.